बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सदर ममलकत, इजाज़त हो तो तकरीब का आगाज़ किया जाए। तकरीब का आगाज़ कलाम इलाही से किया जाता है। मैं दरख्वास्त करता हूँ कारी डॉक्टर इकरामुल हक साहब से कि वो तिलावत कुरान करीम फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون صدق الله العظيم। इरशाद बारी ताला है, जो लोग तुम में से ईमान लाए और नेक काम करते रहे उनसे खुदा का वादा है कि उनको मुल्क का हाकिम बना देगा, जैसा उनसे पहले लोगों को हाकिम बनाया था, और उनके दीन को जिसे उसने उनके लिए पसंद किया है मुस्तहकम व पायदार करेगा, और खौफ के बाद उनको अमन बख्शेगा। वो मेरी इबादत करेंगे और मेरे साथ किसी को शरीक न बनाएंगे, और जो उसके बाद कुफर करे तो ऐसे लोग बदकिरदार हैं। और नमाज पढ़ते रहो और ज़कात देते रहो, और पैगंबर खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर चलते रहो, ताकि तुम पर रहमत की जाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। अब मैं सदर ममलकत से दरख्वास्त करता हूँ कि वो मुंतखब वज़ीर आज़म से उनके ओहदे का हलफ लें। एक
بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں عمران احمد خان نیازی صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں کہ میں مسلمان ہوں اور وحدت اور وحدت و توحید و توحید قادر مطلق اللہ تبارک و تعالی قادر مطلق اللہ تبارک و تعالی کتاب الہیہ کتاب الہیہ جن میں قرآن پاک جن میں قرآن پاک خاتم الکتب ہے خاتم الکتب ہے نبوت نبوت حضرت محمد حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بحیثیت خاتم النبیین بحیثیت خاتم خاتم النبیون خاتم النبی نبی الین جن کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا جن کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا روز قیامت روز قیادت روز قیامت سوری روز قیامت اور قرآن پاک و سنت کی اور قرآن پاک اور سنت کی جملہ مقتضیات و تعلیمات پر ایمان رکھتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا کہ بحیثیت وزیر اعظم پاکستان میں اپنے فرائض وقار منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری سالمیت استحکام یکجہتی اور خوشحالی کے خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریے کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے کہ میں اپنے ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ اور دفاع کروں گا اور یہ کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا اور یہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ یا بالواسطہ کسی ایسے معاملے کی نہ اطلاع دوں گا نہ اسے ظاہر کروں گا جو بحیثیت وزیر اعظم پاکستان میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا یا میرے علم میں آئے گا بجز جبکہ بحیثیت وزیر اعظم اپنے فرائض کی کما حق ہو انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے آمین
ناظرین عمران خان صاحب نے وزیر اعظم اجازت ہو تو تقریب کا اختتام کیا جائے میں معزز مہمانوں سے درخواست کروں گا کہ وہ چائے کے لیے تشریف لے چلیں آپ نے وزیر اعظم پاکستان کا حلف اٹھا لیا ہے اور یہ مناظر ہم آپ سے براہ راست شیئر کر رہے تھے ایوان صدر کے ہال سے